یہ وہ زمانہ تھا جب زمین پر شرک و بت پرستی کا دور دورہ تھا لوگ اپنے ہاتھوں سے تراشے ہوئے پتھروں کے سامنے سربس جود ہوتے ان سے مرادیں مانگتے اور اپنی اولاد تک کو ان کے نام پر قربان کر دیتے ایسے میں اللہ تعالیٰ نے اپنے بندے اور رسول حضرت نو علیہ السلام کو معبوس فرمایا آپ سیدنا آدم علیہ السلام کے بعد پہلے نبی تھے جنہیں اللہ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے بھیجا حضرت نو علیہ السلام کی ذاتِ گرامی نہ صرف ایک رسول تھی بلکہ ایک شفیق باپ اور ایک مہربان شوہر بھی تھی آپ کی بیوی کا نام والہ یا بعض روایات کے مطابق امضرا بتایا جاتا ہے آپ کے چار بیٹے تھے سام حام یافس اور کنان یہ کہانی در حقیقت دو ایسے کرداروں کے گرد گھومتی ہے جو نبی کے گھر میں رہتے ہوئے بھی ایمان کی نعمت سے محروم رہے حضرت نو کی بیوی بی اور ان کا ایک بیٹا کنان والہ اپنے وقت کی ایک معزز خاتون تھیں وہ حضرت نو علیہ السلام کے گھر میں رہتی تھیں ان کی خدمت کرتی ان کے کھانے پینے کا انتظام کرتی مگر ان کا دل اس روشنی سے منور نہ ہو سکا جسے وہ روز اپنی شوہر کی صورت میں دیکھتی تھی حضرت علیہ السلام نے اپنی قوم کو نو سو پچاس سال تک اللہ کی وحدانیت کی دعوت دی وہ صبح شام چھپے اور کھلم کھلا اللہ کا پیغام پہنچاتے مگر والا پر اس کا کوئی اثر نہ ہوا وہ اپنے خاندان اور قبیلے کی بت پرستی کی گہری جڑوں سے جڑی ہوئی تھی اس کے دل میں اپنے ابائی مذہب اور معبودوں کی محبت بسی ہوئی تھی حضرت علیہ السلام جب گھر میں توحید کی بات کرتے تو والہ کے چہرے پر بیزاری اور اکڑاؤ تاری ہو جاتا وہ کہتی تم ہر وقت اسی ایک خدا کی بات کرتے ہو جبکہ ہمارے کئی معبود ہیں جو ہمیں رزق دیتے ہیں مشکل میں سنتے ہیں تمہیں اپنے بزرگوں کے راستے سے کیا بیر ہے؟ نو علیہ السلام صبر و تحمل سے سمجھاتے اے والا یہ بت تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے نہ ہی تمہیں کوئی نفع پہنچا سکتے ہیں اور نہ ہی کوئی نقصان حقیقی معبود تو وہی ہے ایک اللہ جس نے تمہیں مجھے اور اس کائنات کو پیدا کیا اس کے سامنے سر تسلیم خم کر دو مگر والہ پر ان باتوں کا کوئی اثر نہ ہوتا وہ نہ صرف خود ان کار پر اڑی رہی بلکہ بعض روایات میں آیا ہے کہ وہ باہر جا کر لوگوں سے کہتی کہ نخ پاگل ہو گئے ہیں وہ اپنے بیٹے کنان کو بھی اپنے نقش قدم پر چلانے کی کوشش کرتی یہ وہ المیہ تھا کہ ایک نبی کا گھر دو حصوں میں بٹ گیا تھا ایک طرف نور ایمان اور دوسری طرف ظلمت کفر کنان حضرت علیہ السلام کا چوتھا بیٹا تھا وہ اپنی ماں والہ کا لاڈلا تھا اس کی پرورش اس ماحول میں ہوئی جہاں اس کی ماں کے منفی خیالات اور کفر کی بچھار روز کان میں ڈالی جاتی تھی باپ کی نصیحتیں اس کے ایک کان سے داخل ہوتیں اور دوسرے سے نکل جاتیں وہ اپنے تینوں بھائیوں سام حام یافت سے بالکل مختلف تھا جو اپنے والد صالح کے نقش قدم پر تھے اور مومن تھے کنان نوجوانی ہی سے سرکش اور ضدی تھا وہ قوم کے سرداروں اور بڑے بت پرستوں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا وہ اپنے باپ کی دعوت کا کھلا کھلا مذاق اڑاتا جب حضرت علیہ السلام لوگوں کو آنے والے عذاب سے ڈراتے تو کنان لوگوں سے کہتا ڈرو مت یہ محض ایک بوڑھے آدمی کے خواب ہیں ہمارے معبود ہمیں بچا لیں گے حضرت نو علیہ السلام اپنے بیٹے سے بے پناہ محبت کرتے تھے ان کا دل چاہتا تھا کہ میرا یہ لخت جگر بھی ہدایت پا جائے وہ اسے الگ سے بلا کر سمجھاتے اس کے لیے خاص طور پر دعا کرتے مگر کنان پر اس کا کوئی اثر نہ ہوتا اس کا دل پتھر کی طرح سخت ہو چکا تھا نو سو پچاس سال کی مسلسل محنت اور صبر کے بعد جب قوم نو نے ہدایت قبول نہ کی تو حضرت نو علیہ السلام نے اللہ کے حضور دعا کی اے میرے رب زمین پر ایک بھی کافر کو نہ چھوڑ اگر تو نے انہیں چھوڑ دیا تو یہ تیرے بندوں کو گمراہ کریں گے اور ان کی اولاد میں سے ناپاک ہی ناپاک پیدا کریں گے سورت نوح اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول فرمائی اور انہیں ایک عظیم کشتی بنانے کا حکم دیا کشتی تیار ہو گئی اور وہ وقت آ گیا جب اللہ کا عذاب نازل ہونا تھا آسمان سے موسلا دھار بارش ہونے لگی اور زمین سے چشمے پھوٹ پڑے پانی کا تیزی سے لیول بلند ہونے لگا حضرت علیہ السلام نے مومنوں اور ہر جانور کی ایک ایک جوڑی کو کشتی میں سوار کرانا شروع کیا اس موقع پر انہوں نے اپنی بیوی اور بیٹے کو بھی آخری بار ہدایت کی دعوت دی جب پانی نے گھروں کو ڈبونا شروع کیا تو کنا نے اونچی پہاڑی کی طرف بھاگا یہ سمجھ کر کہ وہ اسے طوفان سے بچا لے گی حضرت نول اسلام نے کشتی سے دور بھاگتے ہوئے بیٹے کو دیکھ کر پکارا اے میرے بیٹے ہمارے ساتھ سوار ہو جا اور کافروں کے ساتھ نہ رہے لیکن بیٹے نے جواب دیا مجھے تو کوئی پہاڑی پناہ دے لے گی حضرت نول السلام نے کہا آج اللہ کی رحمت کے سوا کسی چیز سے بچاؤ نہیں اور یہ کہتے ہی ایک لہر نے حجاب کر دیا اور وہ بیٹا ڈوبنے والوں میں شامل ہو گیا اسی طرح حضرت نول السلام کی بیوی والا بھی کشتی میں سوار ہونے سے انکار کر چکی تھی وہ بھی اپنے کفار کے ساتھ ڈوب کر رہ گئی اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس واقعے کو ایک بڑے سبق کے طور پر بیان فرمایا ہے اللہ تعالیٰ نے کافروں کے لیے نوح کی بیوی اور لود کی بیوی کی مثال بیان فرمائی ہے وہ ہمارے دو سال بندوں کے نکاح میں تھی پھر انہوں نے ان دونوں کے ساتھ خیانت کی تو اللہ کے ہاں ان کا کچھ بھی نہ بچا سکے اور کہہ دیا گیا کہ دونوں جہنمیوں کے ساتھ جہنم میں داخل ہو جاؤ حضرت تحریم حضرت نول اسلام کی بیوی اور بیٹے کا یہ واقعہ انسانیت کے لیے ایک زبردست سبق ہے صرف نبی کا بیٹا یا بیوی ہونا کوئی ایسا کرم نہیں جس کی بنیاد پر آدمی نجات پا جائے گا نجات کا دار و مدار ایمان اور آمال صالح پر ہے اولاد کی تربیت میں والدین کے کردار کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا کندان کی گمراہی میں اس کی ماں کا بہت بڑا ہاتھ تھا حضرت نول السلام نے اپنے پیاروں کے ساتھ کوئی مصالحت نہیں کی انہوں نے حق کو حق اور باطل کو باطل کہا اللہ کی سنت یہی ہے کہ وہ ہر ظالم و کافر کو اس کے انجام تک پہنچاتا ہے چاہے وہ کسی نبی کا قریبی عزیز ہی کیوں نہ ہو یہ واقعہ یہ بھی سکھاتا ہے کہ دعوت حق دینے میں کسی رشتے یا قرابت کو آڑے نہیں آنے دینا چاہیے حضرت السلام کا دل اپنے بیٹے کے غرق ہونے پر بہت دکھی ہوا انہوں نے اللہ سے عرض کی اے میرے رب میرا بیٹا تو میرے اہل میں سے ہے اور بے شک تیرا وعدہ سچا ہے تو سب حاکموں سے بہتر فیصلہ فرمانے والا ہے اللہ تعالیٰ نے جواب میں فرمایا اے نو وہ تیرے اہل میں سے نہیں ہے یقیناً اس کا عمل نیک نہیں پس تو مجھ سے ایسی بات نہ مانگ جس کا تجھے علم نہیں میں تمہیں نصیحت کرتا ہوں کہ تو جاہلوں میں سے نہ ہو جانا صورت حود یہ الفاظ حضرت علیہ اسلام کے لیے بھی تسلی تھے اور امت محمدیہ کے لیے ایک سبق کے نجات کے لیے نبی کا ساتھ اور نسبتی تعلق کافی نہیں بلکہ ایمان اور اطاعت الٰہی ضروری ہے آج بھی یہ کہانی ہر اس شخص کے لیے ہے جو اپنے آپ کو محض کسی بزرگ کے ہونے پر جنت کا حقدار سمجھتا ہے حالانکہ اس کے اعمال اس کے دعووں کے برعکس ہوں یہ کہانی ہمیں بتاتی ہے کہ آخرت میں ہر شخص اپنے اعمال کے ساتھ کھڑا ہوگا نہ کہ اپنے خاندان کے سہارے اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک بٹن ضرور دبائیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں ساتھ ہی کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں آپ کا ہر کمنٹ ہمارے لیے قیمتی ہے اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو براہ کرم سبسکرائب بٹن پر کلک کریں اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری نئی ویڈیو سے فوری طور پر آگاہ ہو سکیں آپ کا شکریہ